حصے میں گھر پر فائرنگ، دو خواتین زخمی ہو گئیں۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے گھر میں گھس کر فائرنگ کی۔ زخمیوں کی شناخت کومل اور جویریہ کے نام سے ہوئی ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے عطا محمد سے۔ عطا بتائے گا کن کی جانب سے یہ فائرنگ کی گئی ہے، پولیس کا کیا موقف ہے اور زخمیوں کی حالت کیسی ہے؟ جی بالکل، جو ہے یہ لاہور ڈیفینس جو ہے اے میں جو ہے یہ فائرنگ کا واقعہ پیش ہے، جس میں جو ہے ملزمان کی جانب سے گھر میں گھس کر جو ہے فائرنگ کی گئی ہے، جس میں دو خواتین زخمی ہوئی ہیں پولیس کے مطابق، جبکہ جن کی جو شناخت ہے وہ جویری اور کومل کے نام سے ہوئی ہے، اور دونوں زخمیوں کو جنرل ہسپتال جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور ابھی تک جو ہے پولیس کی جانب سے اس کی تحقیقات جاری ہے، یہ ڈکیتی کی واردات تھی یا کوئی جو ہے پرانی دشمنی یا کوئی گھریلو کوئی معاملہ تھا جس کی وجہ سے یہ جو ہے فائرنگ کا واقعہ پیش ہے۔ اس وقت جنرل ہسپتال میں جو ہے پولیس کی بھاری نفری پہنچ چکی ہے، اور جبکہ زخمیوں کو جو ہے اس وقت جنرل ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی جی بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب میں ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ، ڈاکو سرعام دکانیں لوٹنے لگے۔ مریدکے کے قریب راوی ریان میں بیکری میں گن پوائنٹ پر ڈکیتی کی واردات، ڈاکو لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہو گیا۔ واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج نیو نیوز نے حاصل کر لی۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے زبیر ساجد سے۔ جی زبیر بتائیے۔